सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। शेख रशीद मुजाहिद ख़त्म नबूवत और उसके ऊपर इतने जुल्म हो रहे हैं, मैं खुद हैरान हूँ। हमारे ब्यूरो चीफ हैं पाकिस्तान से और भी बहुत सी गर्म खबरें आज हैं जनाब, तो करेंगे शेख रशीद से आगाज़। सर, ये शेख रशीद को क्या मसला हुआ? ये तो ख़त्म नबूवत का बड़ा मुजाहिद है और इसके ऊपर कोई ऐसा जुल्म हुआ है जो वो रो रहा है? जी बिल्कुल, शेख रशीद साहब जो है उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है कि मुझे जो नून लीग के एसएचओ वड़ाइच है उन्होंने मेरे घर पे छापा मारा है और छापा मारने के बाद और मुझे उन्होंने गिरफ्तार कर लिया है। मेरे मुलाजमिन को तो फोन किया है और उन्होंने कहा जी ये नशा करता है और शराब पीता है, तो इसके खिलाफ हमारे पास दरखास्त आई थी। तो वो बाहर निकल के उसे कहा मैं तो जमानत पे हूँ, कोर्ट से मेरे पास बेल के ऑर्डर भी है। इसके बावजूद जो है ये नून लीग के खास लोगों ने ये नून लीग की जो एक इशारा दिया उन्होंने कि उनकी जो रहनुमा है उन्होंने ये सारा उनके कहने के ऊपर जो एसएचओ बढ़ाए थे उसने मेरे साथ ये जुल्म किया है। मैं इसके खिलाफ एक एक्शन लूंगा और जरूर इनके खिलाफ जो है कार्रवाई करूंगा कि इन्होंने मेरे खिलाफ मेरे घर पे हमला करके मेरे मुलाजमिन को भी मारा है, मुझे भी उन्होंने जो है नशे का कह करके मैं नशा करता हूँ और मुझ पर तशद्दुद किया है। वो तो कलमा पढ़ रहा कि मैंने कभी शराब पी ही नहीं है। जी बिल्कुल, वो कलमा पढ़ के जो वीडियो रिकॉर्ड करवाई है उसमें उसने यही कहा है कि मैं कलमा पढ़ के कहता हूँ कि मैंने कभी नशा किया ही नहीं, ना मैंने शराब पी है। बल्कि लोगों से वो ये भी डिमांड कर रहा है कि क्या आपने देखा है कभी कि मैंने कभी शराब पी हो या मैंने कभी नशा किया हो। लेकिन वो सारा ब्लेम जो है नून लीग के जो मरकजी रहनुमा है उनकी तरह मंसूब कर रहा है कि उन लोगों ने कहने के ऊपर बड़ाई मेरे घर पे चार मुझे इससे ज्यादा कॉपी है। सर, मुझे ये बताइए, ये पुलिस ऑफिसर जो है ये क्यों टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल होते हैं? पिछले दिनों चनाब नगर में भी एक ऐसा वाकया पेश आया था और ये जितने भी नून लीग वाले हैं ये पुलिस को इसी काम के लिए इस्तेमाल करते हैं। जी बिल्कुल, जो है ये जो नून लीग के एमपीएज होते हैं या एमएनए है या जो इनके बहुत ज्यादा सीनियर रहनुमा है, तो वो कहा तो ये जाता है कि पुलिस के अंदर कोई सियासी मुदाखलत नहीं है, पुलिस जो है वो आज़ाद है और मेरिट पे काम करने वाली है। लेकिन बदकिस्मती के साथ जब भी नून लीग की हुकूमत जो है वो बरसर इक़्तिदार आई है तो इस तरह के वाकयात में जरूर तेजी आई है कि कब्जा ग्रुप, कब्जा माफिया, लोगों के पैसे लूट लेना, फ्रॉड करना और स्कैम वगैरह करना, तो ये सारे मामला जो है ये बहुत ज्यादा जो है सामने आ जाते हैं क्योंकि इसके अंदर नून लीग के जो एमपीएज है या एमएनए है वो बिला वास्ता मुलव्वस होते हैं, पुलिस को वो अपनी मर्जी से इस्तेमाल करते हैं, हुकूमत में आते हैं तो पुलिस को प्रेशर पर बिल्डअप करते हैं कि जी हम एमएनए है, हम एमपी है, तो आप हमारे साथ तावन करें तो हम वरना आपको सस्पेंड करवा देंगे, आपके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। तो पुलिस वाले होते हैं वो भी फिर इनके दबाव में आकर तो ये सारा काम करते हैं। सर, फर्रुखाबाद से इतला जो मिली है, जरा बताइए। अहमदिया मस्जिद में हमला हुआ, क्या हुआ वहाँ? गुज़श्ता रात तकरीबन 12 साढ़े 12 बजे के करीब शेखुपुरा के नवाही इलाका जो है वो फर्रुखाबाद में तकरीबन कोई आधी रात के बाद पुलिस ने कादियानी इबादत गाह के ऊपर रेड की और वहां पर ये बताया गया कि जो बाहर दीवार है उनकी इबादत गाह की उसके बाहर जो है वो लिखा हुआ था कि अहमदिया बैतुल तो वो जो लिखा हुआ था अहमदिया उसको उन्होंने मिटाया है और उसके अलावा जो अंदर जो वाकया अंदर जो कलमा लिखा हुआ था उसको भी उन्होंने मिटाने की कोशिश की है, बल्कि उन्होंने वो स्प्रे वगैरह था उनके हाथ में तो वहां से उन्होंने उसको मिटाया है। और ये तो पुलिस की जो कार्रवाई रही है तकरीबन को आधा से पौना घंटा जारी रही है। सादा कपड़ों में पुलिस एहलकार, स्पेशल ब्रांच के एहलकार और दूसरे लोग जो थे वो इसमें शामिल थे और उन्होंने वहां पर जो कादियानी इबादत गाह है उसका उन्होंने वहां पर अंदर जो कलमा लिखा हुआ था उसको रिमूव किया है और बाहर जो अहमदिया का लफ्ज लिखा हुआ था उसको उन्होंने वहां से मिटा दिया। नहीं तो ये पुलिस ने क्यों किया? वहाँ पे शहरियों का कोई दबाव था उनके ऊपर, तहरीके लबैक का या खत्म नबूवत वालों का? जी बिल्कुल, ये सुनने में आ रहा है कि ये तकरीबन को पिछले 1.5 से ये थाने में दरखास्त दी जा रही थी और मुसलसल जो इस मामले में जो मुतलका जो कादियानी जराए हैं उनसे जो राब्ता किया गया तो वो बता रहे थे कि हमें बार बार कहा जा रहा था कि ये जो आपके ऊपर लिखा हुआ है, कलमा लिखा हुआ है या बाहर जो लिखा हुआ है इसको खत्म किया जाए, इसको रिमूव किया जाए। तो उनकी आपस में बातचीत चल रही थी लेकिन वो जब बात किसी नतीजा पर नहीं पहुंची तो उसके बाद फिर जो है पुलिस ने ये काम किया है कि वो खुद जाकर वहां पर उन्होंने जो है अपने बंदों के जरिए जो पुलिस के एहलकार हैं वो इसको मिटा रहे हैं और जो बाहर वो लिखा हुआ है उसको भी खत्म कर रहे हैं।
اچھا پہلے تو ہوتا تھا کہ باہر صرف اگر کچھ لکھا ہوا ہے تو وہ مٹاتے تھے، تو آپ مسجد کے اندر بھی داخل ہونا شروع ہو گئے؟ جی بالکل، یہ جو کلمہ مٹایا ہے، جو آپ کو اب اس کی تصاویر جو دی گئی ہے اس کے اندر یہی ہے کہ جو چار دیواری کے اندر کا جو حصہ ہے اس کے اوپر جو ہے وہ کلمہ لکھا ہوا ہے، تو وہ پولیس اہلکار چیوی لگا کے اس کے اوپر چڑھ رہا ہے، تو اس کے ہاتھ میں ایک وائٹ رنگ کی اسپرے ہے جو کہ کلمے کے اوپر کر رہا ہے کہ کلمہ نظر نہ آئے، پڑھا نہ جائے۔ تو یہ ان کے نوٹس میں یہ بات تھی کہ یہ جو کلمہ ہے یہ ان کی باؤنڈری کے اندر لگا ہوا ہے، اور وہ جانتے تھے اس بات کو کے اندر کلمہ لکھا ہوا ہے، کیونکہ اگر کسی کو اس بات کا علم ہی نہیں ہوتا کہ چار دیواری کے اندر کیا ہے تو وہ کبھی بھی کارروائی نہ کرتے۔ لیکن بہرحال یہ جو لوکل مقامی پولیس والے ہیں، یہ جو لوگ تھے، ان کو اس بارے میں علم تھا کہ ان کی جو عبادت گاہ ہے اس کے اندر جو ہے وہ کلمہ لکھا ہوا ہے، اس لیے وہ اس کے خلاف کارروائی اور جو عمل درآمد کرنے کی درخواست لے کر اس پہ عمل درآمد کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ کچھ اور بھی اس کے علاوہ اپڈیٹ ہیں سر؟ تو ایک اور سیالکوٹ سے ہمیں جو ہے وہ اپڈیٹ ملی تھی کہ وہاں پر بھی جو ہے وہاں کے جو لوکل لوگ ہیں تقریباً کوئی 4 سے 5 افراد ہیں، انہوں نے بھی جو شہر اسلام کے خلاف جو وہاں پر جو قادیانی کمیونٹی ہے تو وہاں پر انہوں نے سلیم پورہ کا علاقہ ہے وہاں پر انہوں نے تھانے میں درخواست دی ہے۔ تو میں اس کے الفاظ کے چند آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ڈی پی صاحب کو درخواست دی ہے کہ درخواست برائے تحفظ شاعر اسلام قانونی فوجداری کے ترک جنابیہ علی گزارش ہے کہ ہم قانون کا احترام کرنے والے شریف شہری ہیں، اور یہ کہ موضوع سلیم پورہ سیالکوٹ میں قادیانی نے اپنی عبادت گاہ میں محراب قبرستان اور اسلامی شاعر استعمال کر رکھے ہیں جو کہ غیر قانونی اور غیر شرعی ہے۔ یہ کہ قادیانی آئین پاکستان 1973 کے آرٹیکل 260(3) کے تحت غیر مسلم ہے، اور تعلیمات پاکستان 1860 جو کی دفعہ کے تحت 298 بی اور سی کے تحت خود کو نہ تو مسلمان کہہ سکتے ہیں اور نہ ہی اپنے مذہب کو اسلام کہہ سکتے ہیں۔ یہ کہ جناب سے گزارش ہے کہ آئین پاکستان 1973 کے آرٹیکل اور تعلیمات پاکستان کی دفعہ کے تحت عمل درآمد کروا کر موضوع سلیم پورہ میں یہ جو شاعر اسلام کی سلام ورزی کی جا رہی ہے اس کو ختم کیا جائے، اور پاکستان میں تعلیمات پاکستان پر عمل درآمد کروا کے اس کے خلاف کارروائی کی جائے۔ یہ جو وہاں پر ہیں ملک چاند ہے اور فرقان احمد ارشد ملک اور نفیس کھوکھر، یہ وہ 7-8 افراد ہیں، ان کا تعلق جو ہے بیسیکلی وہاں پر جو ٹی ایل پی ہے پی پی جو 47 سیالکوٹ ہے، نائب امیر ہے پی پی 47 سیالکوٹ کے وہاں کے نازمی آنا ہے، انہوں نے وہاں پہ ایک درخواست دی ہے اور اس کو بھی سوشل میڈیا پہ وائرل کیا ہے کہ جی ہم نے وہاں پر گاؤں میں جو قادیانی عبادت گاہ ہے اس کے خلاف تھانے میں درخواست دی دی ہے، اور آپ ہم اس انتظار میں ہے کہ پولیس جو ہے ہماری درخواست کے اوپر کیا عمل کرتی ہے۔ تو ڈی پی او صاحب نے اس کے اوپر سائن کر کے اس کو متعلقہ جو ہے سی پی او ہے اس کو بھجوا دی ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ دونوں جو پارٹیز ہیں اس کی آپس میں کیا بات چیت طے ہوتی ہے اور پولیس کس حد تک اس درخواست پر اپنا عمل درآمد کرواتی ہے۔ بہت شکریہ سر۔ یہ تھے جی ہمارے بیورو چیف۔ اچھا ایک چیز میں بتا دوں کہ مسجد کے باہر لکھا ہو کلمہ یا کلمہ مسجد کے اندر لکھا ہو، لیکن آپ خود دیکھیں کہ کلمے کی بے حرمتی کیسے کی جاتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ اگر ان کو کلمہ پڑھنا آتا ہو لوگوں کو تو وہ کبھی بھی، چاہے وہ پولیس والے ہوں چاہے وہ کوئی بھی ہو، کبھی بھی ایسا قدم نہ اٹھائیں اگر ان کو کلمے کے مطلب کا پتہ ہو۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ بھی کلمہ پڑھتے ہیں ان کے دلوں پہ کلمہ لکھا ہوتا ہے، اور دیواروں سے مٹانے سے کلمہ میرا خیال ہے دلوں سے تو نہیں کسی کے مٹ سکتا، کوئی بھی ہو۔ دوسری ایک اور چیز ہے کہ بڑی تعداد میں اس وقت کراچی اور مختلف شہروں میں احمدی جو ہیں ان پر کیس بنے ہوئے ہیں 298-95 والے نا، اور گورنمنٹ جو ہے یا عدالتیں جو ہے وہ تاریخ پر تاریخ دے رہی ہے، کئی جگہ پہ تو ضمانتیں بھی نہیں ہو رہی، اور کم از کم انہیں ضمانتیں تو دے نا، وہ کون سا بھاگے چلے ہیں، وہ کیس کی پیروی کریں گے، اور وہاں پہ جو بھی کچھ ہوا وہ یہ لوگ تو ادھر ہی رہیں گے نا۔ تو ان کے کاروبار ہیں، ان کی فیملی ہیں، بچے ہیں، جو بھی ہیں، تو اتنا بڑا ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ اور جتنے بھی اور بھی قیدی 295-98 والے وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، بڑی تعداد میں کہتے 700-800 لوگ ہیں، ان کی ضمانتیں بھی ہونی چاہیے۔ یہ ہمارے جو جج ہیں ان کو اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ ویسے تو وہ سارے جج ہی کیس ہی ہیں، جتنے بھی لوگ مذہب کے نام پہ آپ نے جیلوں میں ڈالے ہوئے ہیں، یہ آپ کو بھی پتہ ہے۔
مجھے بھی پتہ ہے، آپ کے ضمیر بھی یہ ملامت کرتے ہیں، مگر جب ضمیر مردہ ہو چکے ہوں کیا فرق پڑتا ہے؟ کسی کے اوپر آپ ظلم جب کرتے ہیں تو پھر ویسے ہی انسانیت سے گر جاتا ہے انسان، اور جب انسانیت سے گر جاتا ہے، ضمیر ختم، ضمیر فرموش لوگ ہوتے ہیں، اس سے یہ نہیں سمجھ آتی ان کو کہ یہ جو ظلم کر رہے ہیں اس سے دوسری جو لوگ ہیں، دوسری پارٹی ہے یا اس کے گھر والے ہیں، وہ کتنے متاثر ہوتے ہیں۔ اب دیکھ رہے ہیں روزانہ ایک سے ایک نئے شہر کی خبر آپ کو دیتے ہیں، لیکن مجال ہے کسی نے بھی آج تک ایسا بیان دیا ہو کہ یار یہ سب کچھ بند کرو، ایسے تمام قوانین کو ختم کرو، لوگوں کو جینے دو وہاں پہ، مگر اس طرح کوئی توجہ نہیں دیتا۔ نہ جی، چینل کو سبسکرائب کر لیں، اگر کوئی اور اپڈیٹ ہوئی تو وہ آپ کو ضرور بتائیں گے، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔